السلام علیکم جی، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ آج ہم بات کریں گے فیور پہ، بخار، نزلہ اور کھانسی جو آج کل پھیلا ہوا ہے بہت زیادہ۔ میں اس وبا کا نام نہیں لوں گا کیونکہ اس کے بعد پھر ویڈیو میں کچھ پرابلمز آ سکتی ہیں۔ بہت زیادہ پھیل چکا ہے۔ ویڈیو دیکھنے سے پہلے میرا چینل سبسکرائب کریں۔ ڈاکٹر ندیم سرور میرا نام ہے اور میرے ہی نام سے چینل ہے۔ بخار، آج کل بخار ہو رہا ہے۔ سب سے پہلے گلا یہاں سے خراب ہوتا ہے، درد شروع ہوتی ہے، اس کے بعد نزلہ شروع ہو جاتا ہے، پھر بخار ہو رہا ہے 4 سے 5 دن اور شیورنگ ہوتی ہے، اس کے بعد بخار ٹھیک ہو جاتا ہے اور جسم میں درد ہوتی ہے، بہت زیادہ درد اور کمزوری ہوتی ہے۔ تو اس کے لیے ہم کون سی میڈیسن استعمال کریں گے، کون سے نسخے استعمال کریں گے، کون سی احتیاطیں کریں گے، میں آپ کو یہ بتانے کی آج کوشش کرتا ہوں۔ سب سے پہلے تو آپ کوئی بھی ایلوپیتھک میڈیسن جو بخار کے لیے ہے، اس میں اگر نام لینا چاہوں تو پیناڈول ہے، بروفن ہے، کوئی بھی اور میڈیسنز جو ہیں وہ آپ لے سکتے ہیں۔ اس میں 2 گولیاں صبح، 2 دوپہر، 2 شام، یا اکارڈنگ ٹو فیور آپ بخار کو کنٹرول رکھیں۔ اگر ہماری ہومیوپیتھک میڈیسن آپ نے لینی ہے تو اس میں بھی بہت ساری میڈیسنز ہیں۔ احتیاطیں آپ کیا کریں گے؟ آپ سب سے پہلے تو جب آپ کے پین شروع ہو جائے گلے میں تو کلونجی کے 7 دانے منہ کے اندر رکھیں اور آہستہ آہستہ چبانا شروع کر دیں۔ آہستہ آہستہ چبائیں تاکہ اس کا رس جو ہے وہ آپ کے گلے کو آہستہ آہستہ لگے، اور اس کے بعد 1 گلاس نیم گرم پانی پی لیں۔ اس سے بہت افاقہ ہوگا۔ اس کے ساتھ اب دیسی چیزیں استعمال کریں، جتنی زیادہ دیسی چیزیں استعمال کر سکتے ہیں۔ دیسی انڈا کھائیں، یہ آپ کو آواز آ رہی ہوگی مرغے، ہمارے گھر میں تو اس طرح رکھے ہوئے ہیں جو اب دیسی انڈا استعمال کرتے ہیں، تو دیسی انڈا کھائیں۔ مٹن استعمال کریں، زیادہ چکن زیادہ استعمال کریں، چکنائی نہ استعمال کریں، چکنائی کم سے کم استعمال کریں۔ یعنی مقصد یہ نہیں ہے کہ فیٹ دیسی گھی کھانا ہے، دودھ پی سکتے ہیں، انڈا کھا سکتے ہیں، مٹن کھا سکتے ہیں۔ السی کا استعمال کریں آپ، السی کا لیکن تھوڑا استعمال کیجیے گا، ابھی گرمیاں آ گئی ہیں اس لیے۔ اس کے ساتھ آپ جو ہمارے گرم مسالے ہیں ان کا قہوہ بنا کے استعمال کریں۔ اس میں جو سنامن ہے اور یعنی کہ کیا اس کو کہتے ہیں، الائچی، جو بڑی الائچی ہے، اور دال چینی ہے، اس کے ساتھ سونف ہے، اس کا آپ اکٹھا ایک قہوہ بنا لیں اور قہوہ بنا کے اس کو استعمال کریں 3 دفعہ۔ بخار لیکن کسی طرح بھی پٹیوں کے ساتھ، میڈیسن کے ساتھ، ہماری میڈیسن کے ساتھ، ایلوپیتھک کے ساتھ، حکمت کے ساتھ آپ کنٹرول رکھیں کسی طرح بھی۔ ہماری اس میں میڈیسنز ہیں، بہت ساری میڈیسنز ہیں۔ آپ بیلاڈونا 30 میں استعمال کریں، دن میں 4 دفعہ۔ اس کے ساتھ فیرم فاس 6x میں، کالی میور 6x میں، یہ دونوں استعمال کریں۔ یہ دن ہر گھنٹے بعد باری باری استعمال کریں، یعنی پہلے کالی میور لے لیں 6x میں اور گھنٹے بعد فیرم فاس لیں، پھر کالی میور لے لیں گھنٹے بعد، پھر فیرم فاس لیں گھنٹے بعد، آلٹرنیٹ۔ اس سے بخار انشاءاللہ نہیں ہوگا، آپ کو دوسری میڈیسن نہیں لینی پڑے گی۔ اگر وہ اب آپ کے پاس اویلیبل نہیں ہے تو کسی اور میڈیسن کے ساتھ اس کو کنٹرول میں رکھیں۔ اس کے جس پیشنٹ کو ٹھنڈ زیادہ لگنی شروع ہو جاتی ہے وہ نہائے گا نہیں، ظاہر ہے، اس کو پٹیاں آپ کر سکتے ہیں اور اس کا بخار نیچے لانے کی کوشش کریں۔ سانس میں دقت آ رہی ہے، بہت زیادہ سانس کا پرابلم، یا یہاں درد شروع ہو رہا ہے، یا تھوڑی دیر بعد پیشنٹ اس طرح کر رہا ہے، تو اس کے لیے بیسٹ جو میں نے آپ کو کلونجی کا بتایا تھا وہ استعمال کریں۔ مجھے بہت سارے پیشنٹس کا، مجھے دوستوں کی میسج آیا تھی، آرسینکم ایلبم 200 میں وہ ایک ساتھ ریکوچ کی تصویر آ رہی ہے کہ وہ لینا شروع کر دیں ہم، جن کو نہیں بھی جن کو سمٹمز نہیں ہیں ان کو دوائی لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ میری بات دوبارہ سن لیں، جن کو سمٹمز نہیں ہیں ان کو دوائی لینے کی ضرورت نہیں ہے، جن کو سمٹمز آئیں گے ان کو دوائی دینی ہے۔ اس ٹائم میرے پاس 15 سے 16 پیشنٹس ایسے ہیں جن کو بخار ہے، نزلہ ہے، کھانسی ہے اور بہت سیویئر قسم کا ہے،
اس میں 7-8 کیور ہو چکے ہیں. میرے بہت پیارے دوست ہیں وہ سارے جو اعتماد کرتے تھے. ہاں جی، بہت سے دوست ٹھیک ہو چکے ہیں، ان ساری سمٹمز کے ساتھ کو ختم ہو گئی ہیں ان کی. تو گھبرانے والی بات نہیں ہے، اگر آپ میڈیسنز لیں گے تو ٹھیک ہو جائے گا. اچھا، آرسینکم ایلبم جو مجھے تصویر آئی کہ یہ میڈیسن استعمال کر سکتے ہیں، نہیں کر سکتے اس طرح ہم میڈیسن استعمال. اس کی خاص سمٹم ہے، اگر بخار ہے آپ کو، منہ خشک ہے، تھوڑی تھوڑی دیر لیکن آپ کا پانی پینے کو دل نہیں کرتا اور تھوڑی تھوڑی دیر بعد آپ تھوڑا تھوڑا پانی پیتے ہیں، تو آرسینکم ایلبم ہم دیں گے. اگر بخار ہے اور خشکی ہے، منہ خشک ہے، زیادہ عرصے کے بعد آپ زیادہ پانی پینے کی کوشش کریں، یعنی زیادہ پانی پینے سے ہو جاتا ہے آپ سے، 1 گلاس پورا پیا جاتا ہے، تو پھر برائیونیا لیں گے. اور اگر ایک ایک گھونٹ کر کے لیں گے تو آرسینکم ایلبم لیں گے. اگر پیاس بالکل نہیں ہے اور پیلے رنگ کی پس آ رہی ہے تو پھر ہم پلساٹیلا لیں گے. ٹھیک ہے، پلساٹیلا 30 سے سٹارٹ کر لیں، 201 ایم. تو بہتر ہے کہ ڈاکٹر سے کنسلٹ کریں. باقی ساری کر لیں آپ کہ کلونجی کا استعمال کر لیں، قہوے کا استعمال کر لیں، مٹن کھا لیں، چکن کھا لیں، بیف کھا لیں، اور اس کے ساتھ جو میں نے آپ کو بتایا السی کی پنیاں. لیکن میڈیسن خود نہ استعمال کریں تو بہتر ہے کہ خود ہی سیلف میڈیکیشن نہ کریں. کسی بھی ہومیوپیتھک ڈاکٹر کو دکھا لیں، میرے پاس آ جائیں یا جو بھی آپ کے پاس ہے اس کو دکھائیں. بخار کو فوراً کنٹرول کریں اور ساتھ گلے، یہ تقریباً 4 دن بخار رہتا ہے، اس کے بعد گلے میں یہاں درد شروع ہو جاتا ہے یا پہلے درد شروع ہوتا ہے. میں پہلے بھی یہ بتانے لگا تھا کہ 5-6 پیشنٹس ایسے دیکھے میں نے جن کی سب کی سمٹمز الگ الگ تھی، سیم سمٹمز نہیں آتی، تو سب کی دوائی بھی الگ الگ ہوگی. ہم سیم دوائی سب کو نہیں دے سکتے. بخار کے لیے دے سکتے ہیں سیم دوائی، وہ بھی نہ دیں تو بہتر ہے، ڈاکٹر سے کنسلٹ کریں. تو اگر ہومیوپیتھک دوائی استعمال کرنی ہے، آرسینکم ایلبم. اگر تھوڑے تھوڑے عرصے کے بعد تھوڑا تھوڑا پانی پی رہے ہیں تو آرسینکم ایلبم 30 یا 200 میں لے لیں. اگر زیادہ پانی پیتے ہیں، منہ خشک ہوتا ہے، تو پھر برائیونیا 200 یا 30 میں لیں گے آپ. اور ساتھ کالی میور اور فیرم فاس 6x میں آلٹرنیٹ، یہ تو لازمی لینی ہے آپ نے. اگر کھانسی آ رہی ہے آپ کو ساتھ بہت زیادہ اور نزلہ ہے تو R8 ہے، ایک ریکویج والوں کا R8، وہ بہت اعلیٰ کام کر رہا ہے. میں نے خود بھی استعمال کیا ہے، کچھ دوستوں کو بھی کروایا ہے. اس کا 1 چمچ صبح اور 1 چمچ دوپہر اور 1 شام اور 1 رات، دن میں 4 دفعہ آپ لے لیں 1 چمچ، تو اسے کافی افاقہ پڑ جاتا ہے سانس کے پرابلم کو. اور اس طرح آکسیجن کم فیل ہو رہی ہے پیشنٹس کو، وہ اس لیے کہ لنگز ڈسٹرب ہو رہے ہیں اس بیماری سے. تو اس کے لیے جو کلونجی کا استعمال بتایا ہے اور جو R8 ہے، یہ بہت اچھا سیرپ ہے، اس کو استعمال کریں. بہتر ہے کہ آپ کلینک پہ تشریف لائیں، مریض کو دکھائیں اور بخار کا علاج کروائیں. میرا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا. اپنا خیال رکھیے گا، اس بخار سے بچیں، گھر رہیں، باہر احتیاط سے جائیں، ہاتھ نہ ملائیں اور سوشل ڈسٹینس کا خیال رکھیں. اللہ حافظ.